وہ 35 سال ہو جائے وہ ہے نا. بس بس ادھر سے. جی السلام علیکم میرے فیس بک کے تمام ممبرس, کیا حال ہے, طبیعت یا ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آج ہم سیالکوٹ سے استاد امتیاز بھائی کے چھت سے لائف ہے ماشاء اللہ. ان کے کبوتروں کا آپ کو شوق کروائیں گے انشاءاللہ. بہت اچھے کبوتر ہیں اور سیالکوٹی کبوتر آپ کو یہاں پہ پیورٹی میں دیکھنے کو ملے گا, جو پرانے بلڈ لائن میں اپنے مثال آپ ہیں ماشاء اللہ. پیور کبوتر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے یہاں پہ انشاءاللہ. تو ماشاءاللہ ابھی ہم شوق کریں گے پہلے چھت کا, تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت مزہ آئیں گے. یہاں 35 والے کبوتر بھی ہے میرے خیال, یہ 35 والے نا, ہاں یہ 35 والا کبوتر بھی ہے, موتیوں والا بھی ہے, لال موتیوں والا بھی ہے ماشاءاللہ. آپ دیکھ رہے ہوں گے ماشاءاللہ, انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئیں گے اس ویڈیو کو دیکھ کے. سیالکوٹ سے ہم آج آن لائن ہیں, تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ یادگار جو سیگمنٹ ہے وہ بہت پسند آئیں گے, کیونکہ سیالکوٹی کبوتروں کا آج تک ہم نے شوق نہیں کروایا صحیح معنیوں میں. جہاں جاتے تھے وہاں مطلب سیالکوٹی کراس میں ہوتا تھا, لیکن آج آپ لوگوں کو انشاءاللہ سیالکوٹی پیور کبوتر انشاءاللہ ہم زیادہ تعداد میں دکھا سکتے ہیں, کیونکہ اس جگہ پہ ماشاءاللہ سیالکوٹی کبوتر پیور حالت میں ہے. تو ابھی آپ کو دکھائیں گے ہمارے استاد محترم ہیں ماشاء اللہ. تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو آج بہت. عاطف بھائی السلام علیکم, تھینک یو جی, وعلیکم السلام. بہت بڑا چھت ہے ماشاء اللہ. پچھلے دفعہ اتھوم میں وطاق میں بہت اچھی پرفارمنس رہے اس چھت کا. امتیاز بھائی استاد عاشق حسین فخر پاکستان فخر سیالکوٹ ان کے شاگرد ہیں, اور ماشاء اللہ پچھلے سال بہت اچھی پرفارمنس رہی ان کی. تو آج ان کے کبوتر کا آپ کو شوق کرانے کی وجہ یہ ہے کہ میں آیا ہوا تھا سیالکوٹ, اور سیالکوٹی کبوتر آپ کو یہاں سے اچھا شاید کہیں اور نظر آئے ماشاء اللہ, کیونکہ ان کی کبوتر بہت ہی پیور حالت میں اور اصل حالت میں ہیں. تو تھوڑا ہم رکتے ہیں, تھوڑا سا ویڈیو کو کلیئر ہونے دو تاکہ آپ لوگوں کو مزہ آئے دیکھنے کو, کیونکہ رات کا ٹائم ہے. رات میں بھی ماشاءاللہ یہ کبوتر ایسے چمکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آپ دیکھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی. ہر دیکھ سکتے ہیں ان کے بدروں کو, یہ 79 والے ساتھ میں جو ہے لال موتیوں والے, یہ 79 والے کبوتر ہیں ماشاء اللہ. دیکھیں جی آپ کو 79 والے کبوتروں کا بھی ان شاء اللہ شوق کرنے کو ملے گا ماشاء اللہ. جی میاں امتیاز صاحب کو سلام کہنا, مرزا حسیب جی ٹھیک ہو گیا, حسیب بھائی کیا حال ہے, طبیعت ٹھیک ہے جی. وعلیکم السلام افتی بھائی کراچی سے جی, افتی بھائی کیا حال ہے. تو یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ. اچھا یہ ہم آپ کو ایک اور بریڈ کا بھی شوق کروا رہے, یہ 79 والا پیور کبوتر ہے, دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میاں صاحب نے اپنے اس چھت سے بہت سارے کامیابی حاصل کر چکے ہیں, کافی سالوں سے میاں صاحب شوق کرتے ہیں اور اچھی رزلٹ ہے اس چھت کا. میرا خیال میں پچھلے سال جیڈ میں بھی حجی معین نواز گمن صاحب سے بھی ان کی بازی تھی ماشاء اللہ, انہوں نے ون کیا تھا. تو اس طرح بہت سارے کامیابی وہ اپنے نام کر چکے ہیں ماشاء اللہ. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ ماشاء اللہ. ابھی ہم اوپر چھت سے تھوڑا سا ویو دکھائیں گے آپ لوگوں کو ان کے چھت کا, پھر ہم امتیاز بھائی سے تھوڑا بہت بات کریں گے ان شاء اللہ. اللہ نے چاہا تو پھر آپ کو پسند آئیں گے ہمارا سیگمنٹ. میرا طبیعت بھی تھوڑا آج نہتا ہے. یہ دیکھو جی اس کو کبوتر کو دیکھتے ہیں کیا بات, اس کو پکڑ کے. تو ہم ایک 35 والے کی آنکھ کا بھی شوق کرتے ہیں, آنکھ پر کا
لائن سر جی تو یہاں لائیں سر یہاں سر جی یہاں لائیں ہمارے سارے مکان کہہ رہے ہیں کہ اس سے بھی ہاں چلیں اب چلیں تو ان شاء اللہ اور دیکھیں علی والا بھی ہے جی علی والا لو جی ادھر علی والا کبوتر بھی ہے سیاحوں کی ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ علی والا کبوتر ہے انٹرنیٹ پہ بحث تھے علی والا علی والا تو یہ ہیں جی علی والا کبوتر بہت ہی اچھے کبوتر کا آپ کو شوق کر رہے ہیں ہم سیالکوٹ سے استاد میاں امتیاز صاحب کے کبوتر ہے یہ ماشاء اللہ یہ 35 والا کبوتر ہے ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ مادی ہے میرے خیال میں اور یہ کچھ یہ ان شاء اللہ آپ لوگوں کو شو کروائیں گے جی یہ بھی علی والا سر تو جی یہ بھی علی والا کبوتر ہے ماشاء اللہ بہت پیور حالت میں ہے ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی کیا بات ہے علی والا سیالکوٹ سے ہم آن لائن ہیں ماشاء اللہ ان کے کبوتر آپ دیکھ رہے ہوں گے ماشاء اللہ بہت ہی اچھے کبوتر ہے یہ میاں صاحب کی مہربانی انہوں نے ہمیں ٹائم دیا تو ایسے کبوتر آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل رہے علی والا کبوتر ماشاء اللہ بہت ہی زبردست پیور حالت میں ماشاء اللہ یہ ایک اور علی والا بھی استاد جی نے چھوڑے یہاں پہ کیا بات ہے جی راجہ طاہر بھائی آپ بتائیں کیسے لگ رہے ہیں آپ کو یہ شو آپ بھی سیالکوٹی فین ہیں مجھے پتہ ہے ماشاء اللہ جی مرزا آصف بھائی استاد عاشق حسین پارٹی زندہ باد باقی میں آئے ادھر لائیں ادھر لائیں آنکھ دکھانا تھا نا لو جی یہ 35 والا ہے یہ ماشاء اللہ جی میاں امتیاز بھائی کے علی والا کبوتر ماشاء اللہ یہ پیور حالت میں دوستوں یہ علی والے جتنے بھی ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بہت ہی پیارا یار ماشاء اللہ جی السلام علیکم پیر صاحب بھی ہمیں آن لائن دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ تھینک یو پیر معظم علی شاہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا اچھا ذرا کبوتروں کو اس سائڈ پہ کریں اس سائڈ پہ یہاں پہ اچھا ہے یہ آپ آئے نا یہ علی والا کبوتر ہے استاد محترم پیر معظم علی شاہ ہمارے ساتھ ہے ماشاء اللہ پاکستان کی آن پاکستان کی شان سیالکوٹ کی آن استاد عاشق حسین کے شاگرد میاں امتیاز بھائی کے چھت سے ہم آج لائیو شو کروا رہے ہیں امید کرتے ہیں سب کو یہ سیگمنٹ بہت پسند آئیں گے کیونکہ کافی دوست آن لائن ہیں اور ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی یہ سارا علی والا کبوتر ہے ماشاء اللہ آپ ان کی باڈی اسٹرکچر دیکھو ماشاء اللہ رات میں یہ کبوتر اتنا پیارا لگ رہے ہیں اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ٹھیک ہے جی اس کے آنکھ کا شوق کروائیں گے ابھی ذرا آپ لوگ شوق کریں یہ کالے منہ والا ہے سر جی لو جی یہ کالے منہ والا کبوتر ہے پرانا ماشاء اللہ یہ بھی اپنے پیورٹی میں ہے سر جی ماشاء اللہ جی جی ماشاء اللہ جی بہت پیارا جی
تو آج استاد محترم میاں امتیاز بھائی کے چھت سے ہم شو کر رہے ہیں، ایک کبوتر دکھائیں، آنکھ دکھائیں، کوئی سا بھی دکھاؤ، ماشاء اللہ سب بچے ہیں، ماشاء اللہ یہ حالت میں. وعلیکم السلام سجو بھائی، سجو بھائی کراچی سے ہمارے ساتھ، ادھر لائیں بالکل ادھر. پینتیس والے کا دکھائیں، یہ دیکھو جی پینتیس والے کی یہاں استاد محترم ہمیں شو کروا رہے ہیں، کیا بات ہے. اس کی پر کبھی ذرا شو کروائیں، کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ جو کٹک رہے نا وہ علی والے کر رہے ہیں، اوپر والا. ہاں اس کی حالت اچھا، ماشاء اللہ جی. یہ ابھی علی والے کے آنکھ آپ کو شو کروا رہے، ماشاء اللہ. ماشاء اللہ زبردست، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. وہ جو دوسرے نمبر، ایک اور علی والے کے بھی آپ کو شو کروائیں گے ابھی. ماشاء اللہ یہ بھی علی والا کبوتر ہے. لو جی دوستو یہ بھی علی والا کبوتر ہے، ابھی آپ دیکھیں ماشاء اللہ. ابھی ہم اس کو فوکس کریں، لو جی دوستو دیکھو ماشاء اللہ. کیا بات ہے یار، اس کے پر ذرا کھولے، یہ دیکھیں جی آپ اس کا آخری پر دیکھو، ماشاء اللہ کیا کمال کا بندہ ہے یار، بہت پیارا. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ. تو یہ علی والا کبوتروں کا آپ لوگوں کو شوق کروایا، ابھی ہم ان کے کھڈے کا ذرا شوق کروائیں گے انشاءاللہ. تو ماشاء اللہ جی یہ دیکھیں، یہ ان کا چھت کا ویو ہے ماشاء اللہ جی، بہت بڑی چھت ہے ماشاء اللہ استاد محترم کا. یہ جو انہوں نے پرواز کے لیے ابھی تیار کی ہے میرے خیال میں، ان کا بھی ہم ذرا شوق کروائیں گے ہم لوگ کو. لو جی یہ سب پروازی کبوتر ہیں ان کے، ابھی انشاءاللہ جیٹ میں کپوں میں یہ اڑیں گے ماشاء اللہ. یہ کور کمانڈر بھی ہے استاد جی، ماشاء اللہ کور کمانڈر بھی ہے استاد محترم کے پاس. تو یہ دو میں مجھے نظر آ رہے، دو تین ماشاء اللہ کور کمانڈر اس میں ہیں، تو یہ جیٹ میں ان شاء اللہ پرفارم کریں گے. جی السلام علیکم استاد محترم. جی جی بالکل آپ کی دعا ہے استاد محترم، آپ ٹھیک ہے. استاد جی سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ آپ نے اتنے اچھے اور اتنے پیورٹی میں ہمیں کبوتر دکھائے. شکریہ آپ کا، آپ اتنی دور سے سفر کر کے آئے. جی بہت بہت شکریہ استاد جی، اتنا پیور کبوتر اور اتنا پرانا کبوتر آپ نے سنبھالے ہوئے ابھی تک، تو اس کی کیا راز ہے؟ اس کا راز تو کوئی نہیں، بس اللہ پاک کا کرم ہے،
ہارڈ ورکنگ ہے اور ساتھ میں صبر. سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ صبر ہے. بالکل سر, کہ آپ صبر کے ساتھ ایک بریڈ کو فوکس رکھتے ہوئے بالکل اس پہ محنت کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ پاک پھل دیتے ہیں. تو آپ کے سامنے ہے بالکل سر, یہ کوئی 15-16 سال کی محنت ہے. اچھا سر, ہاں جی. اچھا استاد جی, جتنے اچھے کبوتر آپ نے پرانے رکھے ہوئے اتنے ہی اچھے پرفارمنس بھی آپ کی چھت کا ہے ماشاء اللہ. تو اس چھت کا جو پرفارمنس ہے وہ آپ کس کے نام کرتے ہیں؟ یہ تو کسی سے ڈکی چھپی بات ہی نہیں ہے. یہ ساری کی ساری پرفارمنس کا کریڈٹ جو ہے وہ استاد عاشق حسین صاحب کو جاتا ہے. اچھا, اور پوری پارٹی کو جاتا ہے. ان کی بیسٹ وشیز ہوتی ہیں, ان کے مشورے ہوتے ہیں, بالکل استاد جی کی رہنمائی ہے, ان کی وجہ سے سب کچھ ہے. اچھا سر, تو استاد جی مطلب پچھلے سال آپ کی اتنی اچھی پرفارمنس رہی, تو جیٹ میں بھی آپ نے مطلب بازی وغیرہ لگایا تھا, اس میں میرے خیال میں نامور چھتوں سے آپ نے جیتا تھا. بالکل, حاجی معین نواز گمن بھائی سے, اور بالکل ان کے ساتھ بہت اچھا شوق ہوا تھا حاجی صاحب کے ساتھ. جی جی, تو بہت اچھے پلیئر ہیں, ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ شوق کیا اور اچھا شوق ہوا. تو استاد جی, اس چھت سے میں نے سنا آپ نے بہت سی کامیابی سمیٹے ہیں. ہاں جی الحمدللہ. تو استاد جی, آپ یہ جو اس چھت سے جتنے آپ نے کامیابی سمیٹے ہیں اس میں یادگار کون سے مطلب کامیابی جو آپ کو یاد رہا ابھی تک؟ سب سے یادگار ایک بازی تھی, وہ 1-1 تھی. وہ ادھر بازیاں بھی لگانی نہیں تھی میں نے. جی جی. تو وہ ایک دوست ہیں, استاد ہیں ہمارے, وہ آئے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ شوق کرنا ہے. تو پھر میں نے استاد جی سے مشورہ کیا, پھر ان سے پرمیشن ملی, تو پھر ان کے ساتھ ٹورنامنٹ میں بازیاں طے ہو گئیں. تو وہ جو ہے نا, وہ میرے لیے یادگار لمحہ تھا, جب میرے جو سب سے پیاری بریڈ ہے موتیوں والی, بالکل وہ ماشاء اللہ اس نے 9 اڑانے جیٹھ میں جو ہے نا وہ عصر کے بعد کی دی تھی. اچھا, تو اس کی وہ کارکردگی ابھی تک جو ہے نا وہ میرے ذہن میں گھومتی ہے. اچھا سر, تو استاد جی مطلب آپ نے شوق کب سے شروع کیا اس چھت کا استاد جی؟ بازیاں اور کپوں میں تیسرا سال ہے سر جی. تیسرے سال میں آپ نے مطلب پہلے سال ہی آپ نے؟ پہلے سال سے جو ہے نا, وہ پہلے سال میں کبوتر گول تھے, باہر سے کٹے ہوئے تھے. جی جی. ٹورنامنٹ میں حصہ لیا تھا. اچھا سر جی. وہ گول کبوتر جس کا میں نے ابھی آپ کو شوق کروایا تھا. بالکل سر جی. تو وہ بیٹھا تھا مغرب ٹائم پہ, اسو میں مغرب میں گول کیا وہ کبوتر. ماشاء اللہ. ابھی اس وقت جو ہے نا صرف 2 ماہ ہوئے تھے چھت کو اوپن کیے ہوئے نے. اچھا سر, تو پھر سٹارٹنگ ہے اس کے ساتھ, شوق چل رہا ہے. اچھا شوق چل رہا ہے. تو استاد جی, آپ نے اس 3 سال میں بڑے بڑے چھتوں کو جیتا ہے. ہاں جی. تو اس میں میرے خیال میں استاد معین نواز گمن بھی ہے, اور ایک اور دو استاد کا ہم نام لے رہا تھا, چودھری مبشر صاحب ہیں, پھر وہ استاد حسن شاہ صاحب ہیں, فیاض بٹ صاحب کے چھت سے پچھلے سال ان سے جیتے تھے, اس مرتبہ ان سے ہار گئے. اچھا, یہ تو ہار جیت تو مقدر گیم ہے, وہ ساتھ ساتھ چلتا ہے. لیکن ماشاء اللہ جتنے بھی ہمارے شوقین ہیں جن کے ساتھ ہمارے بازیاں طے ہوئی تھیں, بہت مزہ آیا ان کے ساتھ. سب بھی بہت اچھے نفیس اور عمدہ کھلاڑی ہیں, مزہ آتا ہے ان کے ساتھ. استاد جی, جو سیالکوٹ کی جو کبوتر بازی ہے وہ بہت ہائی لیول پہ, تو آگے آپ کیا دیکھ رہے ہیں, آگے کیا جدت آئے گا کبوتر بازی میں؟ اب تو اب جدت آپ کے سامنے, آپ دیکھیں, آپ موبائل لے کے اور پورے جتنے آپ کے فالوورز ہیں یا دوسرے ہیں وہ سب شوق کر رہے ہیں, اس سے زیادہ جدت کیا آئے گی؟ ہاں بالکل. باقی ساتھ میں جو ہماری کمیٹی ہے وہ اچھے ایفرٹس کر رہی ہے. آپ دیکھیں گے کہ ہر سال جو ہے نا کوئی نہ کوئی دو تین چھتیں ایسی آتی ہیں جو بالکل نیو ہوتی ہیں. تو اچھے کھلاڑی, ایجوکیٹڈ بندے آ رہے ہیں اس فیلڈ میں. اچھا, اس فیلڈ میں ویسے جو ہے نا بیسیکلی پڑھے لکھے لوگوں کا کام ہے, وہ بھی آئیں تاکہ موٹیویٹ کریں. جتنا یہ پہلے اتنا اچھا نہیں تھا سمجھا جاتا, لیکن اب جو ہے نا وہ ٹرینڈ بدل رہا ہے. ٹھیک ہے نا, اب لوگ اپنے تسکین کے لیے, اپنے شو کی تسکین کے لیے اس کو رکھتے ہیں, تو پروموٹ کر رہے ہیں. آپ جیسے بھائی, آپ گلکر سے آ کے ادھر پروموٹ کر رہے ہیں, یہ آنر کی بات ہے. اچھا, تو استاد جی ماشاء اللہ, نیکسٹ سیزن بھی آپ میرے خیال میں, اس سیزن میں آپ نے بازی وغیرہ نہیں کھیلی؟ اس سیزن میں میرے کچھ بزنس ٹورز ہیں یورپ کے, اور کچھ کاروبار کی مصروفیات ہیں. تو اس سیزن تو کوائٹ کروں گا میں, تو انشاءاللہ اگلے سیزن. جی لالا ماجد بھائی, آپ کو سلام. جی وعلیکم السلام لالا ماجد. کیسر خان ٹیکسلا ہے کوئی, وہ بھی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. تو استاد جی,
مطلب اتنے سار اتنا بڑا سیٹ اپ اور اتنی مطلب زیادہ کبوتر ہے، ان سب کو آپ نے دیکھنا بھی ہے، بازی بھی اڑانے ہیں اور پھر بازیوں میں نمبروں پہ بھی آنا، یہ سب آپ کیسے مینیج کرتے ہیں یہ ذرا بتائیں؟ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ صرف اللہ پاک کا کرم ہے۔ اچھا، اس میں ہماری کوئی اس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہارڈ ورکنگ نہیں ہے، بندہ ہر بندہ جو ہے نا وہ کرتا ہے، شاید ہم سے زیادہ محنت کرتے ہیں سب، بس اللہ پاک کا کرم ہے اور استاد صاحب کی دعائیں ہیں، ان کی رہنمائی ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ مجھ میں کوئی خوبی نہیں ہے۔ اچھا، نئے شوقینوں کو آپ کیا میسج دے گا؟ نئے شوقینوں کو میں یہی کہوں گا کہ اپنے اساتذہ کی عزت کریں اور اپنی پارٹی کے جتنے بھی جو نیو کمرز ہوتے ہیں ان کو موٹیویٹ کریں، ان کو اچھی رہنمائی دیں، ٹھیک ہے، اور بس پیار محبت سے رہیں، اس شوق کو شوق سمجھیں، ضدیاں نہ بنائیں۔ اچھا، بالکل استاد جی۔ استاد جی، آپ کا جو سب سے لاڈیلا کبوتر کا ہمیں شوق کروائیں۔ سب سے لاڈیلا کبوتر، سب سے لاڈیلا، ٹھیک ہے، وہ جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ ابھی ہم استاد محترم کا لاڈیلا کبوتر کا شوق کریں گے، تو اس کبوتر کی کیا خاص بات ہے؟ اس کبوتر کی یہ خاص بات ہے کہ اس کے بچے جو ہیں نا ماشاء اللہ پیورٹی میں اٹھتے ہیں۔ اچھا، اور ہر بازی میں جو ایک دو اس کا جو بچہ ہے نا وہ اسٹمپ لگواتا ہے اور مایوس نہیں کرتا۔ بالکل سر جی، آپ نے اتنے پیور کبوتر رکھے، یہ پرانے مطلب بہت پرانے زمانے سے رکھے ہوئے یا آپ نے ابھی شروع؟ نہیں نہیں، میں نے یہ بہت پرانے، میں کالج ٹائم میں نیو گیا تھا، جی جی، تقریباً آج سے کوئی 2001 کی بات ہے، ماشاء اللہ، جی تب سے میں نے، مجھے شوق تھا نا صرف جو وائٹ، تب مجھے اتنے شناسا ہی نہیں تھی ان کبوتروں کا، تو مجھے اچھے لگتے تھے یہ سفید ایسے، پھر یہ تھا کچھ تعلق تھا، بالکل ٹھیک ہے، پھر وہ کاروبار کی بیس پہ تعلق پہ، پھر آہستہ آہستہ بالکل اچھے کبوتر ملتے گئے۔ اچھا، یہ کبوتر جو ہے نا یہ مجھے بہت پیارا، اچھا استاد جی، موتیوں والا، اس کا مطلب بچہ آپ کے پاس، ہاں جی، یہ مس نہیں کرتا اس کا، ماشاء اللہ، یہ دیکھو استاد جی، ماشاء اللہ، بہت پیارا پلہ، ماشاء اللہ سر، اس کی آنکھ کدھر رات، ماشاء اللہ، بالکل صاف شفاف آنکھ ہے سر، ماشاء اللہ، کسی پنجوں کا، او ہو، پنجے دیکھنے کے، کیا بات ہے سر محترم۔ تو استاد جی، اس کے بچے تو مطلب شام میں بیٹھتا ہوگا آرام سے، مطلب یہ رات وغیرہ نہیں رہتا؟ نہیں، رات نہیں رہتا، لیکن ادھر جو شہر ہے نا، شہر کی کبوتر بازی جو مین سٹی کے سینٹر میں آپ جو کرتے ہیں، لائٹنگ اور شور، یہ کچھ ڈسٹربنس کرتا ہے۔ اچھا استاد، تو لیکن الحمدللہ اچھا رزلٹ ہے۔ تو استاد جی، یہاں پہ ابھی آپ نے بولا اس سال آپ بازی نہیں کھیلیں گے، کپوں میں حصہ لے رہے کوئی؟ کپوں میں تو حصہ ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، جیٹھ کا ہوگا یا وساک کا؟ وساک کا ہوگا اور جیٹھ کا بھی ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، مطلب آپ بازی تو آپ نے بول دیا نا، آپ نے یورپ جانا ہے، اس وجہ سے ٹھیک ہو گیا سر، تاکہ ہمارے دیکھنے والے آپ کے جتنے فین ہیں ان کو یہ پتہ چلے کہ یار آپ باہر جا رہے ہیں، آپ کی بازی وغیرہ، تو نیکسٹ ٹائم آپ بازی لگائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ ہم اپنے دو ایک اور استاد سے بات کرتے ہیں، جو استاد عاشق حسین کے لاڈیلا شاگرد تھا، آؤ نا یار، بیٹھو بیٹھو، اچھا جی، وہ شرما رہے جیسے شیری بھائی کی طرح، شیری بھائی بھی بہت شرماتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو نیکسٹ جگہ سے دوبارہ شوق کروائیں گے اگر ٹائم ملا سیالکوٹ سے۔ تو آخر میں ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، استاد جی آپ ہمارے یوزرز کو کیا بولیں گے؟ آپ کے یوزرز کو یہی بولوں گا کہ آپ بہت محنت کرتے ہیں، ہارڈ ورکر ہیں، ٹھیک ہے، اور ماشاء اللہ آپ جتنا آپ میں اسٹیمنا ہے اس سے بھی آپ چار گنا زیادہ محنت اور ایفرٹس کرتے ہیں، تو اللہ پاک آپ کو اجر دے، آپ کی محنت کو اجر دے، اور فالو کرنا چاہیے محنتی بندے کو، اس کو سپورٹ کرنی چاہیے، بالکل استاد جی، اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے، ایسے ہی آپ شو کو پروموٹ کریں۔ آمین سم آمین۔ چلو جی، ابھی اذان بھی ہو رہے، تو انشاءاللہ، اللہ حافظ۔